2017 में मेरे बर्थडे पे मुझे गिफ्ट किया था मेरे बाजी ने। वो एक पेयर जो था उसने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज कर दी लाइफ में। जो मेल था उसमें वो हार्ट अटैक से एक्सपायर हुआ था, और जब वो हार्ट अटैक से एक्सपायर हुआ तो विद इन 3 डेज़ उसकी फ़ीमेल भी एक्सपायर हो गई। इनको लव बर्ड्स कहा ही शायद इसीलिए जाता है कि ये एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। मैंने गिने नहीं है और मुझे लगता है गिनने से नज़र लगती है, तो इसलिए मैं नहीं गिनती। कि अगर आपकी नीयत नेक है, काम साफ़ है, ईमानदारी के साथ आप मार्केट में बैठे हुए हैं, तो फिर नाम आपका अपने आप बन ही जाता है। हमने ज़्यादातर देखा है कि मेल पर्सन इस फील्ड में ज़्यादा होते हैं, तो जब आप इस फील्ड में आई तो कोई फीमेल थी कि आप ही फर्स्ट थी? डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सुबल भट्ट और आप देख रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान। नाजरीन, परिंदों का चहचहाना और उनकी सुरीली आवाज़ पूरे फ़िज़ाए आलम को मामूर कर देती है। परिंदों की आवाज़ वाहिद ऐसी आवाज़ है जिसे सुनने से इंसान अपनी ज़्यादातर गमों को भुला देता है। ज़्यादातर लोग इन्हें पालने का शौक़ रखते हैं और बहुत से लोग इनसे कारोबार भी करते हैं। इसी हवाले से आज मैं आपकी मुलाकात फैसलाबाद की आयरन लेडी यानी सादिया शेख से करवाने जा रही हूँ, जिनके पास लव बर्ड्स की बहुत सी इकसाम मौजूद है। तो आइए इनसे जानते हैं वो इनको क्या खिलाती हैं, वो इनकी केयर कैसे करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप बताएं आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि आपको आयरन लेडी कहा जाता है, तो इसके पीछे कोई ख़ास वजह? कोई पर्टिकुलर वजह नहीं। मेरे उस्ताद जी थे, उन्होंने मेरा नाम आयरन लेडी रखा था, और उसके बाद से लेकर अब तक जो एटीट्यूड रहा टुवर्ड्स पब्लिक, और वो भी जिस किस्म की है वो आप लोगों को पता है, तो वो उस बेस पे फिर सबने आयरन लेडी कहना शुरू कर दिया। और आपको सबसे पहले ख्याल कब आया कि मैं बर्ड्स रखूँ, उनको पालूँ? बर्ड रखने का और पालने का ख्याल ऐसे तो नहीं आया। मतलब मेरी अम्मा रखने बचपन में रखे हुए थे, ऑस्ट्रेलियन बर्ड जिन्हें कहा जाता है, और उसके बाद ये हुआ कि 2017 में मेरे बर्थडे पे मुझे गिफ्ट किया था मेरे बाजी ने। वो एक पेयर जो था उसने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज कर दी लाइफ में। बस उसके बाद से फिर एक सिलसिला चल पड़ा, लेकिन प्रॉपर जो काम शुरू किया वो 2020 में या 2021 में गालिबन शुरू किया था मैंने। इसका मतलब शादी के बाद आपने प्रॉपर काम शुरू किया? नहीं, शादी मेरी अब हुई है, शादी से पहले मैंने काम शुरू कर दिया हुआ था। और आपके हस्बैंड सपोर्टिव हैं इस काम में? अल्लाह का शुक्र है, अब तो बहुत मोटिवेट करते हैं कि नहीं ठीक है। बल्कि उन्होंने ख़ुद भी अपना जो है कुछ कह लें कि पेयर्स लेके तो रखे हैं। कहते हैं कि अब मैं भी इसके साथ तुम्हारे साथ ही अब जो है ना इस काम में आऊँगा और देखूँगा सारे मामलात को। चले, अच्छी बात है। जो आपके पास सबसे पहले पेयर था जिससे मतलब आपने स्टार्ट किया, क्या वो आज भी मौजूद है आपके पास? नहीं, अनफॉर्चुनेटली वो पेयर मेरे पास अब नहीं है, और होता तो क्या ही बात थी। उस पेयर के साथ हुआ ये था कि देखें, जब भी आप किसी काम को शुरू करते हैं इनिशियली आपको नहीं पता होता कि ये काम किस हद तक जो है वो ठीक है, या इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आपको आ सकती हैं, इसके अप एंड डाउन्स क्या होंगे। तो जो मेल था उसमें वो हार्ट अटैक से एक्सपायर हुआ था, और जब वो हार्ट अटैक से एक्सपायर हुआ तो विद इन 3 डेज़ उसकी फ़ीमेल भी एक्सपायर हो गई। इनको लव बर्ड्स कहा ही शायद इसीलिए जाता है कि ये एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते, तो इस वजह से फिर वो पेयर मेरे पास अभी नहीं है। इनके बहुत ही डिफरेंट नेम होते हैं और हर पेयर का डिफरेंट नेम होता है, मतलब डिफरेंट इनकी नस्लें होती हैं। तो आपको इनके नाम पहले से आते थे कि जब आपने ये स्टार्ट किया तब आपको इनके नेम्स आने शुरू हुए? वो कहते हैं ना कि जब वास्ता पड़ता है तो पता चल जाता है, तो अब वास्ता पड़ा है तो पता चल गया है। जब नहीं वास्ता था तो फिर कुछ भी नहीं पता था, फिर सारे ये कहते थे कि अच्छा ये क्या है, वो क्या है, ये क्या अजीब नाम ले रहे हो आप। तो ऐसा कुछ नहीं है। जब आप इस फील्ड में आ जाते हैं ना तो फिर ग्रेजुअली आपको चीज़ों की समझ आनी शुरू हो जाती है। शुरू में तो किसी को भी कुछ नहीं पता होता। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको सिंपल फिशर का नहीं पता, लुटीनो का नहीं पता, और ब्लू मास्क का, ब्लैक मास्क का, ये तब भी हमारे लिए बड़ा एक अनोखी बात हुआ करती थी। लेकिन ग्रेजुअली जैसे जैसे आप काम बढ़ता है, आपका इंटरेस्ट डेवलप होता है, आपका एक्सपीरियंस बिल्ड होता है, आप उन चीज़ों को लर्न करते रहते हैं। आपके पास टोटल कितने पेयर्स मौजूद हैं इस टाइम? सच्ची बताऊं, मैंने गिने नहीं है। मैंने गिने नहीं है, और मुझे लगता है गिनने से नज़र लगती है, तो इसलिए मैं नहीं गिनती। जो हैं वो आप देख लीजिएगा। सादिया, हमने ज़्यादातर देखा है कि मेल पर्सन इस फील्ड में ज़्यादा होते हैं, तो जब आप इस फील्ड में आई तो कोई फ़ीमेल थी कि आप ही फर्स्ट थी? मैंने इनिशियली ग्रुप ज्वाइन किया था बर्ड्स लवर का, और सच्ची बात है कि मैंने उस ग्रुप में अपने अलावा किसी खातून को वहाँ नहीं देखा था। इसी वजह से मैंने जो उनके उस ग्रुप के एडमिन थे उनसे पूछा कि यहाँ पे कोई और ख़ातून है। वो भी मुझे पहले तो बंदा ही समझे
کہ میں شاید کہتے نہیں بھائی یہاں پہ تو کوئی اور بندہ ایسے آپ کس کے بارے میں بات کریں. میں نے کہا جی میں ایک لیڈی ہوں, اس گروپ میں میرے علاوہ کوئی اور لیڈیز ہیں. تو جو ہمارا سب سے پہلا گروپ تھا جو جن کے ساتھ میری جو جان پہچان ہوئی تھی اس میں 2 انڈینس تھیں اور 3-4 پاکستانی خواتین تھیں, جن میں اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ فائزہ عماد ہے لاہور سے. بس میں صرف انہی کو جانتی تھی, اس وقت تک مجھے اور کسی کا نہیں پتہ تھا. تو ان کے بعد میں نے دیکھا بہت ساری اور خواتین بھی آ رہی ہیں فیلڈ میں اور وہ سارا معاملہ چلا گیا. اور اب تو ماشاء اللہ آپ دیکھیں جگہ جگہ پہ آپ کو لیڈیز نظر آئیں گی کہ کام کر رہی ہیں گھر بیٹھ کے, کیونکہ ایزی اپروچ ہے نا آپ کی. اب گھر بیٹھے ہیں, اپنے بچے بھی دیکھ رہے ہیں, گھر بھی دیکھ رہے ہیں, اب ان کو بھی دیکھ رہے ہیں, تو وہ مینیجیبل ہے. تو اس طرح سے پھر میرا تو ابھی تک جو انٹریکشن ہوا وہ صرف فائزہ سے ہوا تھا. اس کے علاوہ اور نہیں میں کسی کو جانتی تھی, یا وہ انڈینس تھی, اور جو باقی وہاں پہ خواتین تھیں ان کے ساتھ اب تک کوئی رابطہ نہیں ہے سوائے فائزہ کے. فائزہ کے ساتھ میں ابھی بھی رابطے میں ہوں. تو جب آپ اس فیلڈ میں آئیں, آپ کے پاس مطلب سوشل میڈیا پہ آپ بالکل بھی نہیں تھیں اور اب بھی آپ آئی ہیں, تو جب آپ آئیں سوشل میڈیا پہ تو لیڈیز کا کیا رسپانس تھا نا اس حوالے سے؟ سوشل میڈیا پہ آنے کا میں نے نہ تو کبھی کچھ پلان کیا تھا نہ سوچا تھا کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے. میں بالکل بیک اینڈ پہ جا کے کام کری تھی. میرا کسی کو بھی نہیں پتہ تھا کہ کوئی سعدیہ شیخ بھی ایگزسٹ کرتی ہے. تو ہوا ایسے تھا کہ بس کچھ معاملات ایسے بن گئے میرے برڈس کے ساتھ کہ مجھے پھر خود اسٹیپ ان کرنا پڑا فرسٹ راؤ میں, اور آگے آنا پڑا سب کے سامنے کہ بھئی میں بھی ہوں اور کام کر رہی ہوں. تو میرا باقی یہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ پبلسٹی کریں, زیادہ جتنا آپ پبلسٹی کریں گے اپنی اتنا زیادہ آپ کا نام ہوگا. اتنا میرا ایمان اس چیز پہ ہے کہ اگر آپ کی نیت نیک ہے, کام صاف ہے, ایمانداری کے ساتھ آپ مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو پھر نام آپ کا اپنے آپ بن ہی جاتا ہے. تو سوشل میڈیا ایک ٹول ضرور ہے لیکن عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے. بالکل, ہم نے دیکھا ہے کہ آپ زوم سیشن بھی دیتی ہیں برڈس کے حوالے سے. بالکل دیے, لیکن چونکہ ساری آپ کو پتہ ہے کہ بندوں کا معاملہ کچھ اور ہے, خواتین کا کچھ اور ہے. انہوں نے گھر بھی دیکھنا ہے, بچے بھی دیکھنا ہے, لاس بھی دیکھنے ہیں, سارا کچھ ہے. تو ہمارے ساتھ جتنی بھی لیڈیز تھیں وہ ابھی تو فی الحال ساری آکوپائڈ ہیں, تو ابھی لیٹسٹ ہمارا کوئی نہیں ہوا. لیکن ہم نے زوم سیشنز بھی دیے ہیں کہ تاکہ جو خواتین اویئر نہیں ہیں ان کو اویئر کیا جا سکے, اور ان کو جو ہے پراپر اس کام کی ایک گائیڈ لائن دی جا سکے کہ وہ اگر کرنا چاہیں. لیکن فرسٹ تھنگ یہ ہے کہ آپ کا انٹرسٹ اس میں پراپر ہو کہ جس کو آپ لے کے چل سکیں آگے. تو اگر آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے نا تو پھر آپ اس کام کو نہیں آگے لے کے چل سکتے. اگر کوئی یہ بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کو کیسے کرنا چاہیے, آپ کیسے کوئی پیغام دیں گی ان لوگوں کو؟ سمپلی یہ کہ ہر دفعہ کہتی ہوں کہ پہلے اس کے بارے میں پوری ریسرچ کیجیے, جانیے, پڑھیے, سمجھیے, اور اگر آپ کو دل مانتا ہے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اندر اتنی کیپیبلٹی ہے کہ آپ برڈ کیپنگ کر سکتے ہیں, آپ ان کو پراپر ایک مینیج کر سکتے ہیں اپنے سارے سسٹم کو, تو ٹھیک ہے, گو ہیڈ, اچھی بات ہے, اچھا بزنس ہے. لیکن پہلے یہ کہ آپ اپنے آپ کو ذرا ٹٹول لیں. اور اگر نہیں کر سکتے, صرف آپ نے پیسے کے پوائنٹ آف ویو سے رکھنے کہ جیسے آپ نے فیزیبلٹی رپورٹس چیک کر لیں یوٹیوب پہ, گوگل پہ, کہ جی 10 لاکھ کے لگا لیں تو 1 کروڑ کمائیں گے, 10,000 کے لگائیں تو 10 لاکھ کمائیں گے, تو وہ بالکل آپ کو ایک سبز باغ دکھائے ہوئے کچھ بھی نہیں ہے پھر. لیکن لائف اسٹاک کا کام ہے, زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں. برڈس نے ایکسپائر بھی ہونا ہے, پرابلمس بھی آئیں گی, وہ ساری ایک آپ کا جو ہے نا ایکسپیرینس آپ کا ساتھ ساتھ جو ہے وہ بنتا جاتا ہے. تو اس میں تھوڑا صبر تحمل چاہیے, پیشنس سے کام لیں اور پڑھیں اس کے بارے میں, اس کو سمجھیں, اور پھر اس کے بعد اس کے اندر داخل ہوں. ہم نے دیکھا ہے زیادہ تر لوگوں کو برڈس کا وہ شوق ہوتا ہے, تو جب وہ آپ سے لے لیتے ہیں برڈ تو ان کو سب سے پہلے کیا مشکل آتی ہے ان کو پالنے میں؟ میں پہلے پوچھتی ضرور ہوں جنہوں نے برڈ لینے ہوں کہ آپ کے پاس آلریڈی ہیں. اگر تو آپ کو برڈ کیپنگ کا آئیڈیا ہے تو ویل اینڈ گڈ, نہیں تو بھی کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کو میں نے بالکل سٹارٹ کروایا کہ آپ یہ رکھیں, اور اس کے بعد جو بھی پرابلم ہو وہ پھر اب تک وہ لوگ ساتھ ہیں, جن کو اب ان کو آہستہ آہستہ سمجھ آتی جا رہی ہے کہ کس طرح سے اس کو مینیج کرنا ہے یا لے کے چلنا ہے. تو تھوڑا ٹائم لگتا ہے لیکن ہو جاتا ہے, سمجھانا پڑتا ہے. وہ جو دقتیں آتی ہیں ان کی فیڈ کا مسئلہ ہوتا ہے, ان کو پانی میں کیا دینا ہے, ان کی سافٹ فوڈ کیا ہونی چاہیے, وہ ساری چیزیں جو ہے اس کے اندر شامل ہیں. ان کی جو فیڈ ہے وہ کہاں سے ملتی ہے؟ جو دانہ ان کا ہے وہ تو مکس دانہ جیسے عام مارکیٹ میں آپ کو مل جائے گا, اور یہ کہ ہاں کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ دانہ صاف کر کے استعمال کرواتے ہیں. اب میرا یہ ہے کہ میں دانہ کوشش کرتی ہوں کہ اس کو پراپر دھو کے ڈرائی کر کے پھر اس کے بعد ان کو میں یوز کرواؤں, اور نہیں تو بعض لوگ صرف اس کو جو پنکھے سے صاف کرتے ہیں, جھاڑتے ہیں, وہ کر کے بھی استعمال کر لیتے ہیں. تو یہ ہر ایک اپنا ایکسپیرینس اور طریقہ کار ہے. اور دیکھیں اس کام کے اندر ہر بندے کا اپنا ایکسپوجر ہے.
ہم یہ کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے, اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہے, وہ اس کے برتھ جسے کہتے ہیں نا بچپن سے جو چیز کھائی ہوتی ہے آپ اس کے عادی ہو جاتے ہیں. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ برڈس کو رکھیں گے ویسے عادی ہو جائیں گے, ویسے اس میں ڈھل جائیں گے. یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کیسے ان کو رکھا.